नाजरीन, आप देख रहे हैं IK टुडे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का बनीगाला में सूरत हाल क्या है वो IK टुडे यूट्यूब चैनल आपको बताएगा। नाजरीन, नून लीग और पीपल्स पार्टी का बड़े कायदीन MP जिमेनेज़ और ज़िलाई सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो चुका है। इन लोगों का ज़ुबानी बयान आपके सामने अभी कुछ लम्हों के बाद आ रहा है, वो भी ज़रा सुने। लेकिन इसके साथ हम ये भी बता दें कि आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को कितना करोड़ रुपए का चेक मिला है वो भी आपके सामने आ रहा है। साबिक स्पीकर असद कैसर वो भी आया था, वो भी आपका सामने आ रहा है। नाजरीन, वीडियो आखिर तक देखना है और शेयर भी करना है दोस्तों के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जी सलमान शाहिद। मेरे वालिद साहब सैयद शाहिद मेहदी नसीम 30 साल से ज़्यादा PMLN के साथ मुंसलिक थे। मैं उनका भी शुक्रिया करता हूँ कि उन्होंने मेरी बात सुनी। मैं काफ़ी अरसे से उनका ज़हन तैयार कर रहा था और ही वाज़ काइंड इनफ कि उन्होंने मेरी बात सुनी और जो मुल्क को तबाह करके लूट के बाहर प्रॉपर्टियाँ बना गए हैं उनका साथ छोड़ा। और हमें इमरान खान साहब का ये नारा कि हमें गद्दार और चोर बिल्कुल मंजूर नहीं, ये बात दिल में बैठी। मेरे सियासी सफ़र की जी पहली जमात है। मैं इससे पहले किसी सियासी जमात से मुंसलिक नहीं था और ये मेरी पहली जमात है। इंशाअल्लाह ताला जब तक ज़िंदगी है, जब तक सियासत है, इसी जमात में रहूँगा। मेरे वालिद साहब ने पूरी सियासत नून के साथ की थी, लेकिन अब वो उनकी मेहरबानी, उन्होंने मेरे साथ हाँ में हाँ मिलाई। उन्होंने मेरे फ़ैसले को हैप्पीली एक्सेप्ट किया और ये माने कि यही बेहतरीन फ़ैसला है। इमरान खान के अलावा इस मुल्क को अल्लाह के बाद कोई नहीं बचा सकता। सर, ये बता दें, आप जिस तरह वालिद साहब नून लीग में था, नून लीग को छोड़ के PTI में क्यों शामिल हुआ है? भाई बात सिर्फ इतनी सी है, एज सिंपल एज दैट, कि जिस शख्स की जायदादें दूसरे मुल्क में हों उसको वैसे इस मुल्क में जीने का हक़ नहीं होना चाहिए। आप हुकूमत का हक़ देना चाहते हैं। एक ये चीज़ हमें भी अब समझ आ रही है। हमको बच्चे तो नहीं है, जिसकी जायदाद प्रॉपर्टी यहाँ नहीं है वो यहाँ पे हुकूमत क्यों करे? वो वहाँ पे हुकूमत करे। यहाँ पे वही हुकूमत करे क्योंकि जिसको यहाँ का दर्द होगा। आम आदमी का दर्द हमारे सियासतदान अब सोच भी नहीं सकते। लंदन बैठ के या बाहर के मुल्क में बैठ के आप सोच भी नहीं सकते यहाँ पे क्या तहस नहस हुई है। हम जैसों के लिए बिजली के बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट्स नामुमकिन होता जा रहा है। आम बंदा क्या करेगा? कौन कुछ सोच ही नहीं रहा। अभी भी वो यही सोच रहे हैं जी कि हम पंजाब हुकूमत कैसे वापस ले लें। वो ये नहीं सोच रहे कि हम बिजली के बिलों में डिस्काउंट कैसे दें। सर, ये बताओ, आपका मुलाकात साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से इस वक्त बनीगाला में हो चुका है। जी हाँ, आपको क्या से लगा है? मैंने तो जी, जो मेरी पहली मुलाकात है जी खान साहब से, जो लोग बातें करते हैं वो तो बिल्कुल बुलशिट है जी। मैंने तो इतना नफीस आदमी नहीं देखा। मोहब्बत वाले, इज़्ज़त वाले, इज़्ज़त देना जानते हैं, इज़्ज़त लेना जानते हैं। इंशाअल्लाह इज़्ज़त के साथ इनके साथ हैं और ऐसे ही चलेंगे। अपनी हल्के में जी PTI की तरफ से क्या किरदार अदा करोगे? मैं जी सिर्फ ये बता दूं कि मैं जी अपने ज़िले में PTI के मुखालिफ तमाम जमातों का इंशाअल्लाह जी बेड़ा घर कर देंगे। कोई सीट नहीं जीतेगा वहाँ पे PTI के अलावा, अल्लाह के हुक्म से, अगर ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। मैं इमरान अयूब सलदेरा, PP 231 से 2018 में इलेक्शन कंटेस्ट किया और तकरीबन 11,000 वोट लिए। तो मेरे वालिद साहब जो थे वो 2002 में MPA रहे। 2013 में उन्हें PTI का टिकट मिला और 2018 में कुछ वजूहात की बिना पर उनको टिकट ना मिल सका। और मैं अब PTI को अगेन हमने तो कभी छोड़ा भी नहीं है। तो हम खान साहब के साथ हैं और उनके स्लोगन और उनके मोटो के साथ हैं। इंशाअल्लाह ताला ऐसे ही साथ रहेंगे। हम चाहते हैं कि PTI जो है वो ज़िला बिहाड़ी में एक मज़बूत तरीके से आए, क्योंकि हमारी तहसील में सिर्फ़ एक ही वो MPA PTI का जीता था, जहाँ से हमारी ये कॉन्स्टिट्यूंसी है। तो इंशाअल्लाह ताला हम भरपूर तरीके से पार्टी के लिए वर्क करेंगे। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। सर, ये भी बता देना, जो पाकिस्तान में काफ़ी सारा जमातें हैं, आपने सब छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो चुका है। इन 12-13 पार्टी के लिए पैगाम क्या दोगे? तमाम जो दीगर पार्टियां हैं इंशाअल्लाह ताला उनके वहाँ से बिल्कुल सफाया होगा और हम एक मज़बूत तरीके से पार्टी के लिए तंजीमें नौ करेंगे और अपने वर्कर्स को इसके लिए मोटिवेट करेंगे
تاکہ وہاں سے پاکستان تحریک انصاف ایک مضبوط پارٹی انشاءاللہ تعالی ثابت ہوگی۔ سابق اسپیکر نیشنل اسمبلی اسد قیصر صاحب آج بنگالہ اپنے بچوں سمیت تشریف لایا تھا، جس میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ بچوں سمیت ملاقات کیا۔ ملاقات میں غیر سیاسی گفتگو بھی کیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو اسد قیصر اپنے بچوں کا تعارف کروا رہا تھا۔ اس کے بعد اسپیکر صاحب کا جو معذور بچی ہے عمران خان کا اسٹرگل لکھا تھا، وہ شیٹ بھی عمران خان کے حوالے کیا ہے۔ اس کے بعد سابق وزیر اعظم عمران خان نے کرکٹ جو بلا ہے اس کے اوپر بھی سگنیچر کیا۔ اس کے بعد کچھ اور چیزیں دیا، اس کے اوپر بھی سابق وزیر اعظم عمران خان نے سگنیچر کیا۔ ناظرین، آپ کو لمحہ بلمحہ آئی کے ٹوڈے یہ چیزیں دکھا رہا ہے۔ آئی کے ٹوڈے یوٹیوب چینل آپ سب سے گزارش ہے سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن پہ کلک کر، تاکہ اسی طرح ہر چیز آپ کے سامنے پہنچے۔ اور یہ ہے پروگرام کا دوسرا حصہ، جس میں پیپلز پارٹی چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو چکا ہے۔ اس میں یہ جو شخص آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ایم این اے ہے، 96,000 ووٹ لے کر، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے اور پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان کے ساتھ ملاقات کیا۔ ملاقات کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کیا۔ دیکھو اس کو زبانی بیان۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی میں اپنا غلام رسول قریجہ لیاقت پور سے اپنا NA 169 سے 2013-18 سے ایم این اے بنا تھا۔ تو ادھر اپنا اس وقت پنجاب سے صرف 2 ہی سیٹیں تھیں پاکستان پیپلز پارٹی کی، ڈسٹرکٹ رحیم یار خان پر کے پورے پاکستان میں، پورے پنجاب میں۔ تو اس میں ایک میری سیٹ تھی اور ایک مخدوم احمد محمود صاحب کے بیٹے کی تھی۔ تو ہم کامیاب ہوئے، لیکن اپنا بس اللہ تعالیٰ جیسے وہ کرتا ہے، کیونکہ ہم آ گئے اپنا اپوزیشن میں، تو کوئی ایسے کوئی اپنا کوئی کام وغیرہ نہیں ہو سکے۔ اور 2018 سے جو 18 کا الیکشن تھا اس میں میں نے 93,000 ووٹ لیے، اور جو میرے مقابلے میں تھے مخدوم صاحب انہوں نے کوئی 93,000 ووٹ لیے۔ تو اب وہ کیونکہ میری دلی خواہش تھی کہ میں پی ٹی آئی میں اپنا پی ٹی آئی کو جوائن کروں، لیکن کیونکہ جہاں جگہ نہیں تھی تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ کرم کیا کہ مخدوم مبین عالم صاحب جو ہے وہ اپنا چلے گئے، اپنا اس جو منحرف ارکان تھے 20، تو ان میں وہ چلے گئے اور میری سپیس بنی۔ تو کیونکہ دلی خواہش بھی تھی اور دوستوں کی بھی خواہش تھی، تو ادھر پاکستان پیپلز پارٹی میں کیونکہ ابھی میں کمفرٹیبل نہیں تھا، تو کچھ تھی اپنے میرے تحفظات تھے، جس وجہ سے پھر ادھر عمران خان کا جو وین تھا وہ دیکھ کے پھر میری خواہش تھی کہ میں پاکستان تحریک انصاف جوائن کروں، اور الحمدللہ آج میں نے وہ اللہ تعالیٰ نے وہ میرا خواب پورا کر دیا اور میں نے تحریک انصاف جوائن کر لی۔ میرے ساتھ چودھری جہازیب صاحب ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ 25,000 ووٹ لیے تھے، پہلا اپنا ان کا الیکشن تھا اور اتنی ووٹ لیے۔ اور یہ اپنا عامر نواز خان چانڈیا صاحب ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر ہیں ابھی، اور یہ بھی ماشاءاللہ انہوں نے بھی کافی کیونکہ اسٹرگل کی ہے، بڑے محنتی ہے ماشاءاللہ، ہمارے بھائی ہیں۔ تو مجھے خوشی ہے کہ مجھے اتنی، اور یہ میرے اپنا میاں شفیع صاحب میرے بڑے بھائی ہیں، یہ میاں غوث صاحب ہیں، اب یہ بھی عدیل مرزا صاحب ہیں، اپنا سیٹ صاحب ہیں درخان پور سے، ماجد صاحب۔ تو الحمدللہ اب میں اللہ کے کرم سے کمفرٹیبل بھی ہوں، اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے لیاقت پور سے کلین سویپ کریں گے ہم انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ اور یہ بتا دیں پیپلز پارٹی نون لیگ کا اور پی ڈی ایم کا حصہ ہے، آپ کیوں نون لیگ میں نہیں جا رہا تھا، اس کو کیوں جوائن نہیں کیا؟ کیونکہ وہ اپنا چلے گئے ہیں۔ ایک تو خان کا جو وین ہے اس کو بھی میں شروع سے ماشاءاللہ پسند کرتا تھا، کیونکہ یہی ایک امید کی کرن تھی، لیکن یہ ہے کہ اب ادھر آنے کا مقصد تو یہی تھا نا کہ وہ جو پی ڈی ایم میں اپنا وہ ادھر مبین عالم صاحب تھے وہ منحرف ہوئے ہیں، تو وہ پی ڈی ایم میں چلے گئے ہیں۔ تو کیونکہ پی ڈی ایم میں اب چلے گئے ہیں تو پھر کیونکہ میری ادھر جگہ نہیں تھی، وہ ان کا ایک اپنا وہ ان کا معاہدہ بھی ہو گیا تھا، تو اس وجہ سے میں تحریک انصاف میں بھی آیا۔ اور ویسے بھی خان صاحب سے میرا وہ اپنا پرانا ان کے ساتھ پیار والا رشتہ تھا ایز اے اسپورٹس مین، اور جب وہ سیاست میں آئے تو پھر ماشاءاللہ ان کا جو وین تھا تو ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی مجھے، میں بہت خوش ہوں اللہ کے رحمت سے۔
پاکستان تحریک انصاف چیئرمین عمران خان سے اس وقت آپ کا ملاقات ہوئے بنگالہ میں، گفتگو کیا اور ملاقات کیسے لگا؟ انہوں نے فرمایا کہ میں اپنا، جب میرا بھائی جان نے تعارف کرایا بھائیوں نے، تو جب وہ قریجہ فیملی کا نام آیا تو وہ اچانک سے چونک گئے خان صاحب. انہوں نے کہا میں تو 10 سال پہلے میری خواہش تھی کہ یہ قریجوں کو آنا چاہیے سیاست میں، تو ان کی دلی خواہش بھی تھی، اور ماشاءاللہ میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ ان کو وہ یاد تھا ہمارا خاندان، اور الحمدللہ تو میں اسی وجہ سے اپنا آج بڑی ماشاءاللہ میں خوشی محسوس کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ تحریک انصاف کے اور وفادار بن کے رہیں گے اور عمران خان کے سپاہی بن کے رہیں گے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اپنے پاکستانی عوام کو کردار ادا کیا کرو گے؟ پاکستان میرا تو یہی اپنا پوری عوام جہاں جہاں بھی یہ میری بات سن رہے ہیں، تو میری یہی ریکویسٹ ہوگی کہ جو خان صاحب کا وین ہے، جو خان صاحب جو جس اپنا مافیا کے خلاف، کرپشن کے خلاف یہ لڑائی لڑ رہے ہیں، تو ہم سب کو، ہم جتنے بھی خاندانی لوگ ہیں اور جتنے بھی اپنا ذی شعور دماغ عقل رکھنے والے لوگ ہیں، تو ان کو میرے خیال میں تو نہیں سوچنا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف کا اور عمران خان صاحب کا ساتھ دینا چاہیے. بنگالہ سے پی ڈی ایم کے نام پیغام کیا دو گے؟ پی ڈی ایم میں دیکھیں، بس میں اپنا زیادہ تو میں کچھ نہیں کہوں گا، کیونکہ میں ہر پارٹی کا اور ہر دوست بھائیوں کا، خاص طور پہ پارلیمنٹیرینز کا جو ہمارے ساتھ ہیں، میں ان کا احترام کرتا ہوں. لیکن میں یہ ہے کہ اب مجھے جو لگ رہا ہے کہ الیکشن انشاءاللہ ہونے والے ہیں، اور انشاءاللہ پی ڈی ایم عوام کی بھی بات سنے اور الیکشن جلدی کروائے، تو اس میں یہ سارا پتہ لگ جائے گا کہ اپنا اللہ تعالیٰ کس کو اپنا عزت دیتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں قومی وطن پارٹی کا صوبائی جوائنٹ سیکرٹری تھا، پی ڈی ایم کا حصہ تھا، لیکن جب سے یہ رجیم چینج کا آپریشن ہوا ہے تو مجھے یہ لگا کہ بحیثیت محب وطن پاکستانی یہ آج میری بھی ذمہ داری ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ مل کر اس کی ٹیم میں شامل ہو کر حقیقی آزادی حاصل کر سکوں. اور باقی جتنی بھی پی ڈی ایم کی مختلف جماعتیں ہیں، میں خود، میری فیملی مختلف جماعتوں کا حصہ رہی ہے، اور میں ایم پی اے بھی رہا ہوں، میرے فیملی بھی ایم پی اور سینیٹر رہے ہیں. میں عمران خان کے ویژن کا 2007 سے میں حامی ہوں، لنڈن میں جب میں نے پی ٹی آئی جوائن کی تھی، لیکن پھر میں ادھر قومی وطن پارٹی میں تھا. لیکن جب سے یہ رجیم چینج کا آپریشن ہوا ہے تو مجھے لگا کہ اب بحیثیت پاکستانی میں نے نکلنا ہے اور عمران خان کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں، اور اس ملک کو اس پی ڈی ایم اور اس کے الائڈ جو جتنے بھی دوست ہیں ان سے بچانا ہے. سر یہ بھی بتا دے، کافی سارے جماعتیں اور بھی بڑے جماعت ہیں، عمران خان میں خوبی کیا ہے کہ آپ نے جوائننگ کیا؟ عمران خان ایک ویژن کا نام ہے. عمران خان کے ساتھ ایک ویژن ہے کہ وہ اس ملک کو کس طرح آگے لے کے جائیں گے. پی ڈی ایم ہے وہ ڈائنیسٹک پالیٹکس ہے. ادھر آپ پہلے اس کی والد کی وہ پوجا کریں گے، پھر اس کے بچوں کی. ہر پارٹی ڈائنیسٹک ہے. عمران خان ایک ایسا واحد لیڈر ہے جو بالکل ایماندار ہے، محب وطن ہے. وہ اپنی ڈائنیسٹی اپنی فیملی کے لیے نہیں کر رہا، وہ پورے پاکستان کے ہر بچہ اس کا اپنا بچہ ہے، ان کی مفادات کے لیے وہ کر رہا ہے. اس وجہ سے میری یہ ذمہ داری ہے کہ میں پی ٹی آئی میں جوائن کروں. سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ آپ کا ملاقات ہوا، آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے، کیسے لگا ہے؟ عمران خان، میں ان کے ساتھ 2007 میں پہلے ملا تھا لنڈن میں، کوئین میری یونیورسٹی آف لنڈن میں، اور پھر اس کے بعد آج ملاقات ہوئی ہے. بہت ڈاؤن ٹو ارتھ انسان ہیں، ایک لیڈر جو کہ میں پہلے بھی میرے دادا سینیٹر تھے تو وہ پرائم منسٹر نواز شریف کے ساتھ میں ملا تھا. ان کے عمران خان ایک ڈاؤن ٹو ارتھ آدمی ہے، ان کے کوئی پروٹوکولز نہیں ہے، ایک عام انسان ہے، ہماری طرح شہری ہیں. تو مجھے بہت ان کی سادگی، ان کی ویژن، ان کی کلیئرٹی بہت اچھی لگی، بہت متاثر ہوا ہوں میں ان سے. پی ٹی آئی کی طرف سے خیبر پختونخوا کو کردار کیا ادا کرو گے آپ؟ میں پختونخوا میں پی ٹی آئی کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں. جتنے بھی نوجوان ہمارے حلقے میں نہیں، صرف پورے صوبے میں جاؤں گا، اور ہر نوجوان میں یہ اویئرنیس لاؤں گا کہ اگر اس ملک کو بچانا ہے، اپنے بچوں کو ایک بہتر مستقبل دینا ہے، تو اس کے لیے لازمی ہے کہ آپ پی ٹی آئی ابھی سے جوائن کریں، میل اور فیمیل دونوں. صرف یہ نہیں ہے کہ لڑکے آگے ہوں گے، مرد آگے ہوں گے، نہیں، ہماری خواتین بہنیں بیٹیاں وہ بھی آگے ہوں گی اور پی ٹی آئی میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گی. جتنے بھی انتخابات ہوں گے اس میں ہم بالکل پوری یوتھ خیبر پختونخوا کی، پوری پختون قوم، پوری یوتھ انشاءاللہ عمران خان کے شانہ بشانہ کڑی رہے گی.
खैबर पख्तूनख्वा से कौमी वतन पार्टी छोड़कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो चुका है। ये बंदा जो आपने गुफ्तगू सुना है। नाजरीन, इस वक्त अमेरिका से आने वाला मेहमान ने चेयरमैन PTI इमरान खान को सैलाब ज़दगान की खातर फंड रेजिंग का चेक दिया, वो भी 5 मिलियन का चेक। इसके साथ साथ आपको ये भी वाज़े करके बता दें कि कुछ कायदीन यहाँ पर आया था और इसके बाद अभी जो आपको मनाजर आपका सामने आ रहा है, एक शख्स ने 12 मिलियन रुपीस का चेक दिया, वो भी इमरान खान के हवाले किया। नाजरीन, इसके साथ साथ चेयरमैन PTI इमरान खान गले और बाल पर सिग्नेचर कर रहा है। नाजरीन, ये जो शख्स आपको नज़र आ रहा है अमेरिका से मेहमान आया और अपने बच्चों समेत यहाँ पे मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चेयरमैन इमरान खान इसके बच्चों के शर्ट पर सिग्नेचर कर रहा है और इमरान खान के साथ गुफ्तगू भी कर रहा है। बहुत ज़बरदस्त माहौल था। इस वक्त खान साहब का जो करीबी दोस्त चौधरी मुदस्सर मुचाना साहब ये भी यहाँ पे मौजूद है। शबली पराज साहब ये भी मौजूद है। हफीज़ परत साहब ये भी इसी महफिल में मौजूद था। कुछ कायदीन और भी मौजूद है। सबसे बड़े ब्रेकिंग आपको बता रहा है वो भी IK टुडे यूट्यूब चैनल के तरफ से। आज साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को एक और इंसान ने 25 मिलियन का चेक दिया, वो भी आपको दिखा रहा है हम। नाजरीन, लम्हा बलम्हा IK टुडे यूट्यूब चैनल जो आपका यूट्यूब चैनल है, लम्हा बलम्हा आपको खबर दे रहा है। तमाम देखने वाला से गुजारिश है कि IK टुडे यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर और बेल आइकन पे क्लिक कर ताकि नया वीडियोज़ आप तक सबसे पहला पहुँचे। नाजरीन, ये 25 मिलियन का चेक खान साहब के हवाला किया। एक और बंदे जो ज्वाइनिंग किया, आपका सामने ये जो चेक आ रहा है ये 12 मिलियन का चेक है, यानी 1 करोड़ 20 लाख रुपए का चेक साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले किया है। लम्हा बलम्हा IK टुडे बराह रास्त बनीगाला से आपको पैगाम दे रहे हैं। इसके बाद आपको वो मनाजर भी दिखा रहा है जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से लायर कमेटी का मुलाकात हुआ है, वो भी ज़रा देखे इस वीडियो के बाद।